جی السلام علیکم دوستوں، میں ہوں محمد زکریہ، آل انفو پاکستان کے اندر تمام دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جو میرے یوٹیوب چینل کو پہلے آلریڈی سبسکرائب کر چکے ہیں ان کے لیے تھینکس، اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا تو ان سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل آئکن کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ جی دوستو، آج جو میں ویڈیو بنانے لگا ہوں وہ ویڈیو یہ ہے کہ پہلے میں نے جیز کے انٹرنیٹ پیکیج، کال پیکیج اور علاقائی آفر سینڈ کی ہیں، تو اب جو میں سینڈ کرنے لگا ہوں وہ اس کی سروسز ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ گانے کی یوٹیوب کی سروس لگانا چاہتے ہیں، یا مختلف سروسز ہیں اس کی، ٹون سروس اور دوسری بھی سروسز ہیں، آج میں ان کا طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا، وہ سروسز آپ کس طریقے سے بغیر کسی ہیلپ لائن پہ پیسے ضائع کیے اس ویڈیو کے دیکھ کے آپ لگا سکتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں، ویڈیو کو مختصر کرتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف۔ یہ دوستو سب سے پہلی آفر، جیز آٹو ریپلائی والی آفر، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کس طریقے سے لگتی ہے، اس کی ڈیٹیل یہ آپ کے پاس آ گئی۔ اور اس کے بعد ہے ریسینٹ ایس ایم ایس والی، ٹھیک ہے، اس کی بھی یہ نیچے سارا اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کے پاس بیلنس زیرو ہوگا تو جب آپ ڈلوائیں گے تو آٹومیٹک چلی جائے گی، اور اس کے چارجز بھی لکھے ہوئے ہیں کہ یہ فری لگتی ہے، چارجز ہیں یا نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد یہ دیکھ رہے ہیں موبلنگ نیو سم آفر ہے، اس کے بعد مس کال الرٹ آفر ہے، یہ دیکھتے ہیں آپ۔ ایڈوانس کیسے لیا جاتا ہے، جیز کالر نیم ہے، یہ جیز سم لگا آفر ہے وہ کس طریقے سے لگتی ہے، یہ بیلنس چیک کرنے کا طریقہ کار ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ نیچے بھی اس کی مکمل وضاحت آئی ہوئی ہوتی ہے، یہ کس لیے کال آئے، بیپ تھوڑی سی بس رنگ ہو، یہ سروس بھی آپ کر سکتے ہیں۔ ایس ایم ایس ڈلیوری رپورٹ، یعنی اس کے پاس جب پہنچ جائے تو ڈلیور رپورٹ آپ کے پاس آ جائے کہ یہ میسج پہنچ چکا ہے، اس نے پڑھا ہے یا نہیں پڑھا، اس کے پاس پہنچا یا نہیں پہنچا۔ جیز کالر نیم، یعنی جیز والا کوئی آگے سے آدمی آپ کو کال کرے گا تو اس کا نیم آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جب کال اینڈ ہو جائے تو اس کے بعد آپ کے پاس نوٹیفیکیشن ہے بیلنس کا یا کسی ادر چیز کا، یہ آپ خود بخود بھی جان سکتے ہیں اس کو۔ اور یہ جیز کا بیلنس کس طریقے سے شیئر ہوتا ہے ادر کو، تو یہ اس کا ہے، یہ کالز ایس ایم ایس اور سروس بلاک کرنے کے لیے کسی چیز کی، کوئی نمبر وغیرہ تنگ کر رہا ہے شاید اسی کا ہے، بلاک کیسے کر سکتے ہیں ایس ایم ایس اس کے۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں یہ کانفرنس کال کے لیے آپشن آ گیا، یہ دیکھ رہے ہیں بلاک جیز سروس کا، یعنی آپ کو کوئی نمبر یا کال تنگ کر رہی ہے، میسج تنگ کر رہے ہیں تو آپ ان کو بلاک کیسے کر سکتے ہیں۔ جی دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی، اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور شیئر بھی کر دیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اوکے دوستو، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ٹیل نار یا یوفون کسی بھی نیٹ ورک کی میں ویڈیو لے کے حاضر ہوں گا آپ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔